مقابلہ حسن قرات صوت القرآن کا آغاز کر رہا ہوں. پہلے جو ہمارے کنٹسٹنٹ ہیں ان کا نام ہے محمد معاذ، تشریف لائیں اور قرآن کریم کی آیات بینات پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. محمد معاذ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَإِذَا لَآتَيْنَاهُمْ مِنْ لَدُنَّا أَجْرًا عَظِيمًا وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما صدق الله العظيم. ما شاء اللہ ما شاء اللہ ما شاء اللہ. محمد معاذ قاری صاحب کیا فرمائیے گا کہ آپ چونکہ ہم سن رہے ہیں آپ جج کر رہے ہیں، صرف تجوید کو دیکھیں گے آپ یا دیگر قواعد و ضوابط جو علماء تجوید نے جو بیان کیے ہیں تحریر کیے ہیں ان کے حوالے سے آپ توجہ فرمائیے؟ دیکھیں تجوید کو بھی دیکھنا ہے، ساتھ میں ان کی آواز کو بھی دیکھنا ہے، اور ساتھ میں یہ کہ وہ مخرج کی ادائیگی کیسے کرتے ہیں، الفاظ کی ادائیگی کیسے ادائیگی کیسے کر رہے ہیں، یہ تینوں کے ہم نے نمبر رکھے ہیں. تجوید کے بھی 10 نمبر رکھے ہیں، ٹھیک ہے، حسن صوت کے بھی 10 نمبر رکھے ہیں اور ادائیگی کے بھی 10 نمبر رکھے ہیں، کل ملا کے 30 ہیں، اس میں سے ہمیں دینے ہیں. معاذ کے بارے میں کیا کہیں گے؟ معاذ نے ماشاءاللہ اچھا پڑھا ہے، تجوید بھی ان کی اچھی ہے، اور اگر یہ تھوڑی اور محنت کریں تو بہت اچھے قاری بن سکتے ہیں. ٹھیک ہے.